بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. عن علي رضي الله تعالى عنه قال: ثلاث من أخلاق الأنبياء عليهم الصلاة والسلام: تعديل الإفطار وتأخير السحور، ووضع الكف على الكف في الصلاة تحت السرة. رواه الإمام الخير في مسنده. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. يا إلهي أنت صديق سائمان ذي، या इलाही आज तू सिद्दीक सा ईमान दे, आँख दे और उस्वाए फारूक की पहचान दे, कर मुबर्रा ऐब से और इफ़त उस्मान दे, कर मुबर्रा ऐब से और इफ़त उस्मान दे, फकर दे कर्रार का और हैदरी अवसान दे। मौतसामीन, मस्तक आलो सुन्नत और जमात से ताल्लुक़ रखने वाले गैरतमंद मजूर मुसलमान भाइयों, आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ हक़ नबुव्वत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खान के मेरे तमाम, पहला सालाना अज़मत अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सेमिनार है। मेरे भाइयों, आज से कुछ दिन पहले हमारे मोहतरम दोस्त हज़रत मौलाना क़ारी खालिद बिन वही दावत फ़िरोज़हुम और हमारा मशवरा हुआ, बल्कि इन्हीं की याद दहानी पर तय हुआ, आर्मी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ हक़ नबुव्वत की खान ने यह तय किया है कि हम खलफाए अरबा के यौम पर प्रोग्राम करके उम्मत मुस्लिमा की नौजवान नस्ल को हज़रात खलफाए राशिदीन के नक्शे कदम में चलने की याद दहानी कराएंगे। मेरे भाई, याद रखना, हमारा अकीदा है हुज़रत आक़िल अस्सलाम आखिरी रसूल। आक़िल अस्सलाम के बाद किसी रसूल ने आपसे जवाब इसलिए मांगा है कि आप गलत बात करो फिर मुझे सही बात समझाने में मजा आ। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के बाद किसी रसूल ने पैदा नहीं होना, याद रखो। ये जो हम कहते हैं ना, किसी रसूल ने आना नहीं है, किसी के दाई से टाकरा हो जाए तो वो कहेगा हज़रत ईसा ने आना है या नहीं आना, बताए ना यार। ठीक है, रो तो आपको लगा हुआ है, मैं समझता हूँ कभी किसी ने, लेकिन जवाब तो देना, मैं नारा तो नहीं लगवा रहा, जवाब मांगता हूँ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने आना नहीं आना, आना है। अब वो कहेगा आपने कहा हुज़ूर पाक के बाद कोई नबी नहीं आएगा, अब तो हज़रत ईसा ने आना है, चल तेरा कायदा कुलिया टूट गया। इसलिए तर्जुमा वो करें हदीस का जिस धर्म जिस तर्जुमे से मिज़ाई का एतराज़ ना आए। हुज़ूर पाक आखिरी नबी है, हुज़ूर पाक के बाद किसी नबी ने पैदा नहीं होना, पैदा होना और होता है, नाजिल होना और होता है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आ जाए, इससे हमें नुकसान नहीं है। जब हम ये समझते हैं कि हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम आखिरी रसूल है, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के बाद उम्मत की रहनुमाई कौन करेगा, तवज्जो, मैं एक एतराज़ उठा के उसका जवाब देने लगा। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम आखिरी रसूल है, हुज़ूर पाक के बाद किसी रसूल ने पैदा नहीं होना, तो हमारा सवाल है उम्मत की रहनुमाई कौन करेगा, अब उम्मत की सरपरस्ती कौन करेगा, उम्मत के मसाइल को हल किसने करना है। पैगम्बर अलैहिस्सलाम तो दुनिया से चले गए। मेरे भाइयों, याद रखना, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने इस सवाल का जवाब अपनी दुनिया वाली जिंदगी में यूं अता फरमाया है, मिश्कात शरीफ जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 30 और 29 बाब अल इत्तिसाम बिल किताब व सुन्ना। अरबाज इब्ने सारिया फरमाते हैं, सल्ला बिना रसूलुल्लाह ज़ात यौम, एक दिन हुजूर नमाज पढ़ाते हैं, फवाअज़ना मौज़ियतन बलीगा, बड़ा प्यारा बयान फरमाया, ज़रफ़त मिनहल उयून वजलत मिनहल क़ुलूब, हमारी आंखें अल्लाह के डर से बहने लगी, अल्लाह के खौफ से दिल डर गए। فقال رجل يا رسول الله كأن هذه موزية مودين فأوصينا
ایک صحابی آگے ہوئے، عرض کیا یا رسول اللہ الوداعی خطاب لگتا ہے، ہمیں تو آپ کچھ وصیت فرما دیں تو بہت مناسب ہوگا۔ حضور پاک نے فرمایا اوصیکم بتقوی اللہ والسمع والطاعۃ فان کان عبدا حبشیا کالا حبشی غلام بھی بن جائے اس کی اطاعت امیر ہونے کے بعد تمہارے اوپر لازمی ہے، تم اس کی بات کو سننا، اس کی بات پہ عمل کرنا، تقوی کا لحاظ رکھنا۔ فعلیک فانہ من یعش بعدی، میرے بعد اگر زندہ رہو گے فسجرا اختلافا کثیرا، بہت زیادہ فسادات دیکھو گے، بہت زیادہ فرقہ واریت دیکھو گے، بہت زیادہ بحث اور مباحثے دیکھو گے۔ فعلیکم بسنتی، میرے طریقے کو دیکھنا، وسنت الخلفاء صحابہ کے طریقے کو دیکھنا، خلفاء راشدین المہدیین خلفاء راشدین کے طریقے کو دیکھنا، یہ ہدایت یافتہ ہے۔ وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ، بدعتوں سے بچنا، فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ، ہر نائی بات جسے دین سمجھ کے عمل کیا جائے وہ بدعت ہوا کرتی ہے، وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ، ہر بدعت گمراہی ہوا کرتی ہے۔ مسند احمد میں ہے وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ، ہر گمراہی جہنم لے جاتی ہے۔ یہ ایک لمبی حدیث ہے، میں اپنا مستدل ذکر کرتا ہوں۔ حضور پاک نے فرمایا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء، میرے طریقے کو دیکھنا، میرے صحابہ جو خلفاء راشدین ہیں ان کے طریقے کو دیکھنا۔ گویا حضور پاک بتانا چاہتے ہیں میں آخری نبی ہوں، میرے بعد نبی تو کوئی پیدا نہیں ہوگا، امت کی رہنمائی کی ضرورت ہو یا میرا طریقہ یا میرے خلفاء کا طریقہ۔ وسنت الخلفاء، خلفاء کا طریقہ، خلفاء راشدین کے طریقے میں نجات ہے۔ اب کوئی آدمی پوچھ سکتا ہے کیا نبی کے طریقے میں نجات نہیں ہے؟ علیکم بسنتی میں کام پورا ہے۔ سنت الخلفاء کا مقصد کیا ہے؟ خلیفہ کی بات کی سنت پہ عمل کرنا ضرورت کیوں ہے؟ صحابی کی سنت بھی تو نبی کی سنت ہے، صحابی کا طریقہ بھی تو نبی کا طریقہ ہے، صحابی بھی تو نبی کے طریقے پہ عمل کرتا ہے، پھر الگ نبی کے طریقے کے بعد صحابی کے طریقے کی بات کیوں کی گئی ہے؟ میرے بھائیو توجہ رکھنا، میں اس اعتراض کو حل کرنے لگا ہوں۔ بعض کام دو طرح کے ہیں، حضور پاک کا ایک کام وہ ہے جو حضور پاک نے بطور محمد ابن عبداللہ کیا ہے، ایک کام وہ ہے جو حضور نے بطور محمد رسول اللہ کیا ہے۔ جو کام حضور پاک نے بطور محمد ابن عبداللہ کیا وہ حضور پاک کے لیے ہے، امت کے لیے قابل عمل نہیں ہے۔ ہاں وہ کام جو حضور پاک نے بطور محمد رسول اللہ کیا وہ امت کے لیے ہے، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ان کاموں پہ ہمیں فرق کیسے پتا چلے گا کہ یہ کام حضور کے لیے ہے، یہ کام امت کے لیے ہے؟ اس کے لیے معیار، اس کے لیے طریقہ، اس کے لیے میزان، اس کے لیے ترازو صحابہ کرام کی ذات ہے۔ ہمارے استاد محترم حضرت قائد ملت اسلامیہ علامہ علی شیر حیدری شہید رحمہ اللہ کی زبان میں کہوں، استاد فرماتے تھے آپ حضور پاک کی سنت کو دیکھو، جس سنت پہ صحابہ کی مہر ہو امت کے لیے قابل عمل ہے، صحابی کی عمل کی مہر نہ ہو مستحسن تو ضرور ہے امت کے لیے نہیں ہے۔ میرے بھائیوں میں چند مثالیں دیتا ہوں، لا الہ الا اللہ انی رسول اللہ، حضور نے کلمہ پڑھا ہے، امت نہیں پڑھ سکتی کیوں؟ صحابی کو حضور نے پڑھایا نہیں ہے۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھایا ہے تو امت پڑھے گی۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز عشاء کی پڑھی، پھر سو گئے، پھر اٹھ کے نماز وتر ادا کر دی ہے، وضو نہیں کیا۔ بھائی کیوں نہیں کیا؟ ان عینی تنامانی ولا ینام قلبی، نبی کی نیند میں وضو نہیں ٹوٹتا، یہ کام نبی کے لیے ہے، صحابی نے عمل نہیں کیا، حضور نے صحابہ کو نہیں سکھایا تو ہمارے لیے عمل کا پیرا اور قابل عمل نہیں ہے۔ آپ علیہ السلام نے معراج کا سفر کیا ہے، خود کیا ہے، باقیوں کو نہیں لے گئے تو کوئی سنت نہیں ہے۔ ہمارے لیے سنت وہ ہے جس پہ حضور نے صحابہ کو چلایا ہے، تبھی تو فرمایا علیکم بسنتی، میرے طریقے پہ عمل کرنا، وسنت الخلفاء خلفاء راشدین کے طریقے پہ عمل کرنا۔ ہمارے لیے قابل عمل سنت خلفاء راشدین جو حضور پاک نے ان کو سکھائی ہے، اس لیے ہماری عالمی مجلس نے طے کیا خلفاء اربع جن کی خلافت کا وعدہ قرآن میں ہے، وہ چار خلیفہ حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی رضی اللہ عنہم ہیں۔ لہٰذا ان کے طریقے پہ عمل کرنے کے لیے ہم نے ان کے ایام کو دنیا میں پھیلانا ہے۔ میرے بھائیوں میں ایک اعتراض کا جواب دیتا جاؤں، بعض بندے ہمیں کہیں گے تمہارا تعلق علماء دیوبند سے ہے، دیوبند والے یہ کہتے
کرتے ہیں کہ کسی دن کو مخصوص کر کے منانا یہ تو بدعت ہوا کرتی ہے، صحابہ سے ثابت نہیں ہے۔ آپ کو یاد ہوگا اسی جگہ میں 12 ربیع الاول کو جو بطور دین مناتے ہیں، میں نے اس کے اعتراض کا جواب دیا تھا، کوئی مجھ سے کہہ سکتا ہے اس دن کے منانے کو بطور دین تو نفی کرتے ہو؟ آج علی المرتضیٰ کا دن آیا، منانے کے لیے لوگوں کو جمع کر دیا، میں نے کہا نانا یہ بھول ہے، ہم نے علی المرتضیٰ کے دن میں جمع ہو کے منانے کی بات نہیں کی، بلکہ ہم دو باتیں کرتے ہیں، ایک بات اہل حکومت سے، ایک بات عوام سے۔ اہل حکومت کو یہ کہتے ہیں کہ اگر قائد اعظم ڈے پہ چھٹی کر کے نیو جنریشن کی ذہن سازی کی جاتی ہے کہ قائد اعظم ہمارے ملک کے محترم ہیں، اگر اقبال ڈے پہ چھٹی کر کے امت کو یہ ذہن سازی دی جاتی ہے کہ حضرت مولانا حضرت اقبال رحمۃ اللہ ہمارے لیے قابل احترام ہیں، اگر اس طرح یوم پاکستان پہ، یوم دفاع پہ چھٹی کر کے ذہن سازی کی جاتی ہے کہ ہمارے لیے محترم ہے، تو ہم کہیں گے صحابہ کرام پیغمبر کی ذات کے بعد سب سے زیادہ محترم ہے، ہی ملائکۃ اللہ یمشون فی الارض، علامہ ذہبی کے مطابق خدا کے وہ فرشتے ہیں جو زمین میں چلتے ہیں، ان کے ایام پہ بھی چھٹی ہونی چاہیے، ہے مطالبہ یا نہیں ہے؟ ہے نا، آپ تائید کرتے ہیں؟ ہمارے ساتھی بتائے نا تائید ہے۔ اچھا ایک تو بات یہ ہوئی، اب دوسری بات عوام کے لیے ہے، عوام کو ہم دن منانے کا نہیں کہتے، بلکہ ہم اس کو دن منانا نہیں، بلکہ ہم اس کے دن میں جمع ہو کے یہ کہتے ہیں کہ آپ اس دن علی المرتضیٰ کی سیرت پہ عمل کرنے کا عہد کیجئے، وہ 21 رمضان کی شہادت کا دن ہو تب، وہ 20 ہو تب، وہ 22 ہو تب، ہم دن مختص نہیں کرتے تو بدعت نہ ہوئی۔ اچھا ایک اور بات بھی سنیے، میں نے آپ کے سامنے کہا حضور پاک کی نبوت ختم ہے، حضور کے بعد خلفاء رہنمائی کریں گے، اب خلفاء اربع نے رہنمائی کیسے کی ہے؟ ان میں ابو بکر، عمر، عثمان، علی، اگر میں ان چاروں کی مثالیں دوں تو ٹائم میرے پاس نہیں ہے، میں آخری خلیفہ جن کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں علی المرتضیٰ کی بات کر کے خلفاء کی رہنمائی بتاتا ہوں۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امت کی رہنمائی کی ہے، علی المرتضیٰ نے ایک ایک موقع پہ امت کو سنبھالا ہے، ایک ایک موقع پہ امت کے ساتھ چلے ہیں، علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ امت مسلمہ کو سبق دیتے ہیں، حضور فوت ہوئے ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد خلیفہ صدیق بنا ہے، علی سبق دے کے بتاتے ہیں مسلمانوں میں نے صدیق کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر بیعت کی ہے، 2.5 سال تک صدیق کے پیچھے نمازیں پڑھی ہیں، صدیق کے پیچھے جمعہ پڑا ہے، صدیق کے پیچھے عیدوں کی نمازیں پڑھی ہیں، جنازے کی نمازیں پڑھی ہیں، حتیٰ کہ میری بیوی کی وفات کا وقت آیا تو صدیق کی بیوی اسماء بنت امیس میری بیوی کی تیمارداری کے لیے آئی ہے، حضرت علی کا سبق ہے، میں نے صدیق سے یاری رکھی ہے، مسلمانوں تم بھی رکھنا۔ علی المرتضیٰ نے دوسرا دور آتا ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے انتہائی تعلق رکھا ہے، دوستی رکھی ہے، بلکہ مشیری کا عالم رکھا ہے، حضرت علی المرتضیٰ کے مشیر، حضرت علی حضرت عمر کے مشیر بن کے رہے ہیں، حضرت عمر فاروق آخری مشورہ حضرت علی سے پوچھا کرتے تھے۔ آپ اور مثالیں چھوڑیے، بیت المقدس کے سفر کو اٹھا لیجئے، جب عمر نے فرمایا کہ میں جاؤں گا وہاں جاہو جلال سے جاؤں گا تاکہ انہیں پتہ چلے اللہ نے مسلمانوں کو قوت و شوکت دی ہے، علی المرتضیٰ نے عرض کیا تھا امیر المؤمنین آپ کو پرانے لباس پہ جانا چاہیے، آپ اسی حیثیت سے جائیے، حضرت عمر کسی کا کہنا مان کے گئے ہیں، وہاں بیت المقدس کسی پرانے لباس کی وجہ سے بغیر جنگ کے فتح ہوتا ہے، علی المرتضیٰ نے یاری اس حد تک حضرت عمر سے رکھی ہے، شیعہ سنی دونوں کتابیں متفق ہیں، حضرت عمر فاروق کو علی المرتضیٰ نے اپنی بیٹی کا رشتہ دیا ہے، حضرت علی المرتضیٰ سسر ہیں، حضرت عمر داماد ہیں، حضرت حسن حسین سالے ہیں، حضرت عمر بہنوئی ہیں، حضرت فاطمہ ساس ہیں، حضرت عمر داماد ہیں، علی المرتضیٰ نے رشتہ دیا ہے، میرے بھائیو حضرت علی نے عمر کو رشتہ دے کے بتایا مسلمانوں میری عمر سے دوستی ہے، تم بھی دوستی رکھنا۔ علی المرتضیٰ کا حضرت عثمان سے بھی بڑا تعلق ہے، عثمان غنی سے تعلق کی اور باتیں چھوڑیے، جب عثمان غنی کی شہادت کے وقت میں 4000 بلبائی حملہ کرتے ہیں، عثمان غنی کے گھر کا محاصرہ کیا جاتا ہے، پھر حضرت علی المرتضیٰ حضرت عثمان کے گھر کا پہرا دینے کے لیے کسی چھاونی سے فوج کو نہیں بلواتے، کسی یونٹ سے فوجی کو نہیں بلواتے، تھانے سے پولیس کو نہیں بلواتے، بلکہ گھر سے اپنے دو شہزادے حضرت حسن اور حسین کو جنگی سامان دے کے تیار کرتے ہیں، میرے لخت جگر تم حضور کے نواسے ہو اپنی جگہ، حضرت عثمان کے محافظ بن، حضرت حسن اور حسین حضرت عثمان کے باڈی گارڈ بن کے ان کا پہرا دیتے ہیں، علی المرتضیٰ نے اتنا تعلق رکھ کے بتایا ہے مومنوں مسلمانوں عثمان سے بھی یاری رکھنا۔
حضرت علی جل مرتضی کی بات کو آخری بات کر کے خلاصہ پیش کرنے لگا ہوں. حضرت علی جل مرتضی رضی اللہ عنہ کی روایت موجم طبرانی میں موجود ہے. حضرت علی نے پوچھا یا رسول اللہ اگر کوئی کام ایسا آ جائے ان نزل بنا امر فلیس فیہ بیان امر ولا نہی فماذا تأمرنا, اگر ایسا موقع آ جاتا ہے کہ ہم جو ہے نا کسی مسئلے میں پھنس جائیں جہاں قرآن بھی خاموش ہو حدیث بھی خاموش ہو تو پھر کیا کریں. میں اس کو تھوڑی سی مثال دیتا ہوں. حضرت علی کہنے لگے یا رسول اللہ ایسا موقع آ جائے جب قرآن بھی حکم نہ بتائے منع بھی نہ بتائے حدیث بھی حکم نہ بتائے منع بھی نہ بتائے پھر کیا کریں. فمازا تامرنا, حضرت پاک نے فرمایا تو شابرون العابدین والفقہا, امت کے فقہا صالحین لوگوں سے مشورہ کرنا فقیہ سے مشورہ کرنا. اوے فقیہ کون ہوتا ہے, فقیہ کی اتھارٹی کیا ہے, فقیہ کی ویلیو اور حیثیت کیا ہے. جہاں علی جل مرتضی جیسے اقضاہم علی کو جو امت مسلمہ کے سب سے بڑے قاضی القضات ہیں اس جیسے آدمی کو حضور فقیہ کے پاس جانے کا حکم کرتے ہیں. فقیہ کسے کہتے ہیں میرے بھائیو, فقیہ صحابہ میں بھی ہیں, فقیہ تابعین میں بھی ہیں, خود خلفائے اربع بھی فقیہ ہیں. فقیہ کون ہوتا ہے میں اس کا خلاصہ ذکر کروں, فقیہ کہتے ہیں ماہر شریعت کو, شریعت کا کوئی مسئلہ, شریعت کا کوئی پہلو, شریعت کی کوئی جزو, شریعت کی کوئی دلیل, شریعت کی کوئی فضیلت اس کی نظر سے اوجھل نہ ہو اسے فقیہ کہتے ہیں. دوسرے لفظوں میں فقیہ کو عربی میں مستنبط کہتے ہیں. قرآن یستنبطون منہم کہا ہے, یستنبطون استنباط سے نکلا ہے, استنبط یستنبط کے معنی ہوتا ہے چھپی ہوئی چیز کو باہر نکال دینا. جس طرح کنویں سے پانی کو نکال دیا جاتا ہے, کنویں میں پانی پہلے ہوتا ہے, ہر آدمی کو نظر نہیں آتا, لوہار کے آلات چلتے ہیں, اس کے اوزار چلتے ہیں, پھر جا کر پانی نکلتا ہے. اسی طرح کسی جگہ اگر اس زمین میں پیٹرول بھی ہوگا, ڈیزل بھی ہوگا, اسی طرح مٹی کا تیل بھی ہوگا, سونا چاندی اور تابا بھی ہوگا, لیکن ہر آدمی کو نظر نہیں آئے گا. نظر آنے کے لیے سائنسدان کا عقل چاہیے, خوردبین کی مشین چاہیے. آلات سے ہم یہاں اس جہاں سے سونا چاندی بھی نکال سکتے ہیں, پیٹرول بھی نکال سکتے ہیں. اسی طرح فقیہ ہوتا ہے جو مسئلہ قرآن اور حدیث کی تہ میں چھپا ہوتا ہے, فقیہ اس کو نکال لاتا ہے, فقیہ اندر سے نکال لاتا ہے. آپ کہیں گے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی مسئلے سے قرآن بھی خاموش ہو حدیث بھی خاموش ہو. میں ایک دو مثالیں عرض کرتا ہوں, توجہ کرنا میرے بھائیوں. میں نے آپ کے سامنے ایک مثال رکھنی ہے. ہم اللہ اکبر کرتے ہیں نماز میں, تکبیر تحریمہ مجھے دے دیں, یوں اللہ اکبر کرتے ہیں, پھر ہاتھ یہاں باندھتے ہیں, ہمارا نماز پڑھ لیتے ہیں, ہماری نماز ہو جاتی ہے. میں سوال کرنے لگا ہوں, ایک آدمی اللہ اکبر کر کے ہاتھ سر کے اوپر باندھ لے, نماز ہوئی یا نماز نہ ہوئی؟ اگر کہو گے ہوئی, قرآن حدیث خاموش ہے. کہو گے نہیں ہوئی, قرآن حدیث خاموش ہے, پھر کیا کرو گے؟ یہاں فقیہ آئے گا, فقیہ کی دلیل آئے گی. ایک اور مثال ذکر کر, چلو میں عوامی مثال پہ آتا ہوں. میں آپ سے پوچھنے لگا ہوں, بھینس حلال ہے یا حرام ہے؟ سارے بتاؤ. حلال ہے. جب بھینس حلال ہے, بھینس کو انگلش میں بفلو, عربی میں جاموس کہتے ہیں. 6666 آیتوں میں جاموس بھینس کا لفظ نہیں ہے, پھر قرآن نے بھینس کو تو حلال نہیں کہا, کیوں کھاتے ہو؟ آپ کہیں گے حدیث کو دیکھ لیں, بخاری مسلم ابو داؤد ترمذی نسائی ابن ماجہ صحیح ابن خزیمہ صحیح ابن حبان مستدرک حاکم مسند احمد مسند زید مسند عبداللہ مسند انس تمام مسانید جامع المسانید الخوارزمی کتاب الآثار مسند الامام مشکات حدیث کی ساری کتابیں اٹھا لو, کسی صحیح کسی ضعیف حدیث میں فرمان مصطفیٰ نہیں ہے بھینس حلال ہے. جب فرمان خدا بھی نہیں ہے, فرمان مصطفیٰ بھی نہیں ہے, پھر بھینس کو حلال کیوں کہتے ہو؟ یہاں فقیہ کی فقاہت آئے گی. میں اس کی مثال ذکر کروں, امام ابو حنیفہ کا قول ذکر کروں. امام صاحب بھی فقیہ امت ہیں. حضرت امام صاحب فرماتے ہیں بھینس حلال ہے, بھئی قرآن نے تو نہیں کہا, فرمایا حلال ہے. حدیث نے تو نہیں کہا, فرمایا حلال ہے. انہوں نے کہا کیسے؟ انہوں نے کہا تو قرآن اور حدیث کو اوپر سے دیکھتا ہے. میں قرآن حدیث میں غوطہ لگا کے دیکھتا ہوں, میں قرآن حدیث کی تہ میں جا کے دیکھتا ہوں, بھئی کیسے دیکھتے ہو؟ امام صاحب نے فرمایا گائے حلال ہے. کہنے لگے ضرور حلال ہے, قرآن میں ہے ان تذبحوا بکرا, گائے حلال ہے. امام صاحب نے فرمایا جب گائے حلال ہے, اب آؤ ذرا مقیس ملک مقیس علیہ کو دیکھو. ہم ایک طرف بھینس کو رکھتے ہیں, ایک طرف گائے کو رکھتے ہیں, دونوں کے چار پاؤں, دونوں کے چار تھن, دونوں کے دو سینگ, دونوں کے دو ایک ایک دم ہے, اور دونوں جو ہے نا جو کھاتی ہیں ان کا کھانا برابر ہے, وہ بھی دودھ تو یہ بھی دودھ دیتی ہے. اگر وہ حلال ہے تو یہ حلال ہے. الجوامیس کل بکرات. ایک آدمی
खंजीर इसकी फीमेल, उसकी भी तो चार टांगे एक ही दुम है, उसके भी तो चार तन होते हैं, वो हलाल क्यों नहीं? इमाम साहब ने फरमाया सुनो उसके बारे में नस मौजूद है, वलहम खंजीर कह के खंजीर रब ने हराम किया है, ऐसी चीज बताओ जिसको अल्लाह ने हराम न किया हो फिर लाओ, लेकिन भैंस के लिए तो खामोश है, भैंस के लिए हदीस तू दिखा दे हराम में क्या, इसको खंजीर में पे क्यास नहीं किया जा सकता। मेरे भाइयों एक और मिसाल देने लगा हूं, इससे भी नीचे उतर के, एक आदमी ने इंजेक्शन लगवाया, रोजा टूटा, कुरान हदीस खामोश है, रोजा नहीं टूटा, कुरान हदीस खामोश है, फकीह की फकाहत बताएगी कि रोजा नहीं टूटा। इमाम अबू हनीफा का क्यास पेश करने लगा हूं, भाई कैसे नहीं टूटा, रोजा अंदर जरासीम चले गए हैं, दवाई चली गई है, रोजा कैसे नहीं टूटा? हजरत इमाम फरमाएंगे हुजूर पाक अलैहिस्सलाम के दौर में किसी को बिच्छू ने काटा था रोजे के? हाँ हाँ, बहुत से सहाबा के वाकयात हैं, एक सहाबी को बिच्छू ने काटा है, वो हुजूर के सामने आए हैं, फिर हुजूर ने क्या फरमाया? रोजा टूटने का हुक्म तो नहीं दिया। तो इमाम साहब ने फरमाया जब बिच्छू के डंग मारने से, जहर अंदर जाने से रोजा नहीं टूटा, हुजूर ने रोजा टूटने का हुक्म नहीं फरमाया कि इससे रोजा नहीं टूटता, तो इंजेक्शन के जहर जाने से भी रोजा नहीं टूटता, ये फकीह है। ठीक है, मैंने चंद मिसालें जिक्र की हैं, वरना ये अलग टॉपिक है कि फिका इस्लाम किसे कहते हैं। मैं हजरत अली की बात कर रहा था, यही तो हजरत अली ने पूछा, इन नसला बिना अमरुन, ऐसा मामला आ जाए, फलई सफी बयान अमरिन वला नहीं, न हुक्म का मसला हो न मना का मसला हो, फिर क्या करें? हुजूर ने फरमाया तो शाविरून अल फुकहा वल आबिदीन, फुकहा से मशवरा करना, फकीह इतनी बड़ी ताकत है जो कुरान हदीस से छुपे मसले को निकाल ला। मेरे भाइयों एक बात आखिरी करने लगा हूं, तवज्जो, हज़रत अली जुल्मुर्तज़ा ने जो फुक्का फिका के उसूल दिए हैं, आज हम उलमाए देवबंद हनफी बड़े खुशकिस्मत हैं, उलमाए देवबंद अहनाफ को अली के उसूल मिले हैं, अली जुल्मुर्तज़ा की रिवायत हज़रत इमाम बुखारी के उस्ताद हज़रत इमाम अबू बकर इब्न अबी शैबा ने, मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में इमाम बुखारी के उस्ताद इमाम अब्दुल रज़्ज़ाक ने, मुसन्नफ़ अब्दुल रज़्ज़ाक के अंदर इन रिवायात को जगह दी है। हज़रत अली जुल्मुर्तज़ा ने अपने एक शागिर्द को बुलवाया, रमजान का महीना आया, अकाम अली जुल फिल मस्जिद बि 20 रकातन वल वित्र, उसे कहा 20 तरावी पढ़ो और वित्र भी पढ़ाओ। अली ने हुक्म जारी किया तो मिला हनफियों को, अली जुल्मुर्तज़ा फरमाने लगे, तवज्जो, जो मैंने हदीस पढ़ी है उसका शान फुरूद भी सुन लेना, हजरत अली फरमाने लगे सलासन मिन अखलाकिल अंबिया, तीन चीजें ऐसी हैं जो उम्मत के अंबिया का खुल्क हैं, उम्मत के अंबिया के अखलाक हैं, वो तीन चीजें कौन सी हैं? हजरत अली जुल्मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तीन चीजों की वजाहत फरमाई, फरमाया ताजीलुल इफ्तार व तअख़ीरुस सुहूर व वज़ुल कफ़ अलल कफ़ फ़ि सलाति तहता सर्रा, लोगों जो अंबिया की सुन्नतें हैं वो हर हर नबी की सुन्नतों में बराबर हैं, उनमें सबसे पहली चीज है जब सहरी करो तो बिल्कुल आखिरी टाइम पे, अफ्तारी करो तो जल्दी करो, और जिस वक्त तुम्हें नमाज पढ़नी पड़े तो हाथ पे हाथ नाफ के नीचे रखो। हनफियों खुशकिस्मती की इंतहा है, अंबिया की ये तीनों अखलाक अल्लाह ने इमाम अबू हनीफा के ताबेदारों को दिया है, सहरी का आखिरी टाइम इमाम साहब के नजदीक सबसे अफजल है, अफ्तारी का जल्दी टाइम इमाम साहब के नजदीक सबसे अफजल है, हाथ नाफ के नीचे रखना ये भी इमाम साहब के यहाँ मुस्तहब है। हज़रत अली जुल्मुर्तज़ा का किरदार है, हमें मिला है। मैं आखिरी बात करूँ, याद रखना अली जुल्मुर्तज़ा का ये प्रोग्राम, अली जुल्मुर्तज़ा के अकवाल, अली जुल्मुर्तज़ा की जिंदगी तुझे और मुझे सबक देती है कि जो चीज शरीयत से आ जाए उसे भी मानो, जो चीज फकीह बताए वो भी शरीयत है उसे भी मानो। ठीक है, एक आदमी ने कहा फिका कहाँ से निकाली? मैंने कहा कुरान हदीस को जमा करो तो फिका बनती है। कहते हैं ये कैसे? कुरान हदीस से अलग फिका निकाल के दिखाओ। मैंने कहा चाय कैसे बनती है? कहते हैं दूध और पत्ती से। मैंने कहा दूध पत्ती इकट्ठी करें तो क्या बनती है? कहते हैं चाय। मैंने कहा जब चाय बन जाए तो दूध निकाल के दिखा, चीनी निकाल के दिखा, अगर नहीं निकली। मैंने कहा फिका भी बन जाए तो इसी तरह कुरान हदीस फकीह निकाल देगा, तेरे जैसे का काम नहीं है। ठीक है, हर आदमी का मामला नहीं है, ये फकीह का मामला है। अल्लाह पाक ने हमें फिका भी अता फरमाई है, फुकहा भी अता फरमाए हैं। फिका हनफी पूरी दुनिया में 70% है, 70% 1994 की मरदमशुमारी, मेराज मोहम्मद बारक की किताब उठाओ, इस्लामी यूनिवर्सिटी में दाखिल निसाब है, वो कहते हैं 1994 में हंस शाफी माल की हमली आल तशरीयों को निकाल के पूरी दुनिया के 1,30,00,000,000 मुसलमानों में 86,00,000,000 हंसी थे। उस वक्त की बात कर रहा हूँ, हम दुनिया का 70% हिस्सा है, इसीलिए हुज़ूर ने फरमाया
اتبعوا سواد العظم فانه من شز ما فانه من شز شز الى النار. بڑے گروہ کی اتباع کرو علیحدہ ہوگے جہنم جاؤ گے. بڑا گروہ اللہ پاک نے امام اعظم ابو حنیفہ کا عطا فرمایا. اللہ پاک آپ کو اور ہمیں حضرت علی جل مرتضیٰ کی عمل کردار پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. حضرت علی جل مرتضیٰ رضی اللہ عنہ کی سیرت کو پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے.